वेलकम बैक दोस्तों. كتاب لدينا وكتاب سيرفيس چینج لیا کلا 40 تاریخ انجل بانی کلا 35 40 35 دا مقابلہ 60 پوائنٹ دی گیم سونا كبير سونا ماهر عمران سوني سميش غلطي اپنے والا علی نے بیماری دی بس 41 41 ہے 41 ہے ਟੋਟਲ ਸੈਟ ਹੀ ਵਾਲਾ ਦਾ ਬੰਦਾ ਆਈ ਓਏ ਜ਼ਬਾਨ ناصر گجرات پلیئر کا شاباش ہائے او جھنگے سونی گیم دو ہانٹی میں طرفوں شاباش مار شاباش ہائے او یہ ہے سارے خانجل پانی چاہے گا کمال سمے سارے خانجل پانی کی طرفوں سونی گیم دا مظاہرہ دو ہانٹی میں طرفوں very مقابلہ مدر ذرا ہونے کامنٹ تو شو نہیں تھیندا پے جو ہی کامنٹ شو تھی سن میرا دوستاں نال گپ لیسوں آؤٹ بال 41 خیر ہے خیر ہے خیر تے اوڈ با سونا لی سو 41
سونا لے سو سونا جنگی سونا حاضر طارق خان جنگی سونا جنگی لیا کیا اے بات ہے ایک آدم جنگی لیا 43-37 سائیڈ چینج لیا کلب 43 طارق خان جلبانی کلب 37 60 پوائنٹ گیم ہائے وے منی ایک آدھن منی لیا کیا بات ہے بہت سونا بال منی لیا طرفوں چوتالی 37 پوائنٹ تین ہے مولی وڈ رائی نال والا مارا مار ماما کہنا ویسے لاو سونا خلی سروس چینج طارق خان جلبانی کلب 37 لیا 44 جی ہاں ہاں وے سونا حافظ حسنین کسنانی فارم کوٹ کسنانی اٹھتری چوتالی پوائنٹ تھے گئے طارق خان 38 لیا 44 سونا ہے جی میں جھنگی لیا چوتالی 38 سروس لیا سائڈ سونی سروس کیا یہ بات ہے سروس دا پوائنٹ یہ تو نمبر ہے 45-38 یہ کام بن گیا نا پتا نہیں جنگی کام نہیں
44 کامن تھیا برا رائی دی سونا منا بلوچ فاملی جی خان کیا آئی بات ہے منا بلوچ سونا میں جنگی جی میں منا بلوچ کمال ہے فرق اوہی کوئی نہیں اوہ ایک اوہ نہیں پنتالی اٹھترے تورے تورے جھنگی یا سونی سروس جنگی لے آتا ہوں سروس سے پوائنٹ لینا 46-38 سونے سر کیا ہے بات سنتالی تھی نا سنتالی اٹھتری لیا کلب سنتالی طارق خان جلبانی کلب اٹھتری ساٹھ دی گیم پیر عادل گراؤنڈ ڈسٹرکٹ ڈی جی خان دھیمے جھنگی ایکو آدھن جھنگی لیا کیا آئی بات ہے کمال گیم جمعنے ہوئے جھنگی لیا ہے F16 اللہ پڑتالی اٹھتری اٹھتالی اٹھتری مادرت بیرا نیٹورک کا ایشو ہے سونا میں نمرو کیا آئی بات ہے جی اوننجا اوننجا اٹھتری سونا بیرا مادرت دوستان دے کامنٹ شو نہیں تھی میں مادرت کرے ساں کیا دوست دا کامنٹ شو ہی نہیں تھی جواب کی تو دے ساں مادرت بیرا سرویس تے انجنگی لگیا چینج کر تو اوہ ماہر ہے جی میں ماہر عمران لگیا کمال سمیت 50-38 سونا تارے خان اچھا ڈیفینس اللہ اکبر سروس دین جنگی لیا کلب دی طرفوں
سونا يا سنبوس دار سونا مونا دي جي خان احسان شابس مني شابس مونا شابس آسے تارے خان سونا تارے خان جلبانی کمال سمیش دیکھنے کو ملی ہے تارے خان جلبانی کی طرف اولے جا کر گئے بڑا سونا سمي گلو کیا ہی بات ہے کمال سمے سمي گلو بندہ کھڑ گئی سونا ہے سن بلدار کیا ہی بات ہے آ بجا آ اوے چلو جنگی جنگی مچا مارا مارا دوبارہ مچا آ آ آ آ آ سلامت رہے کیا ہی بات ہے سونا ہے حسن بزدار کمال ڈیفنس شاباش حسن بزدار ہاں اے زبردست نا کیا ہی بات ہے بہت سونی گیم حسن بزدار کیا ہی بات ہے 40 50 دا چینج بنا بھرا ہاں من سنتا دے ريني جی ہاں بالکل مجھا وان دوبارہ مجھا سونا سونا ازارہ رہی فرام کورٹ چھٹا 41 50 پوائنٹ تھے جن بھیا جی ہاں اکتالی پنجا مجھا بیٹھ ان سروس دے تارا خان جلبانی کلب طرف ہوں اے بے مجھا بیتالی پنجا تارے خان بیتالی لیا پنجا ساٹھ دی گیم اللہ اکبر اطالی پنجا کوئی نہ ودنا
ਆਈ ਮੋਟੀ ਜੰਗੀ ਛੱਕਾ ਹੈਰੀ तुस अपने लाइनमैन कन पुछो सही राइट बाबू नाउ राइट टू द लाइनमैन ऑन द बॉल लाइन आउट द रोल आ गया इन आउट का रोल है भैया कमेटी की तरफों इन बाल मिल गई है लिया क्लब को देखो क्या बनता है हूँ साउथ होटल है बैठा है इधर की इन आउट का रोला बहना पे बिरा हाल तक शकील भाई मारका इन आउट का रोला मैं पे हाल तू रोला मुकद
ਵਾਲਾ ਗੇਮ ਸਟਾਰਟ ਦੀ ਸੀ ਕਮੈਂਟ ਵਾਲੇ ਸ਼ੋ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਏ ਵੀਰਾ ਮਦਰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਦੇਖੋ ਭਈਆ ਕਿਆ ਬਣਦੀ ਹੈ ਬਤਾਲੀ ਪੰਜਾਹ ਤਾਰੇ ਖਾਨ ਜਲਬਾਣੀ ਕਲਾ ਬਤਾਲੀ ਲਈਆ ਪੰਜਾਹ ਮੁਸ਼ਾਵਰਾ ਥੀਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਤਾਰੇ ਖਾਨ ਜਲਬਾਣੀ ਕਲੱਬ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਿ ਕਿਆ ਫੈਸਲਾ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਵੇਟ ਕਰੋ ਭਈਆ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਰੌਲਾ ਮੁੱਕਦਾ ਹੈ ਜਿਉਂ ਰੌਲਾ ਮੁੱਕਦੀ ਵਾ ਤਾਂ ਲਾਈਵ ਹਾਜ਼ਰ ਕਿਸੋਂ ਫਿਲਹਾਲ ਪੁਆਇੰਟ ਇਨ ਹੈ ਤਾਰੇ ਖਾਨ ਦਿਲਬਾਣੀ ਕਲਾ ਬਤਾਲੀ ਲਈਆ ਪੰਜਾਹ ਸੱਠ ਦੀ ਗੇਮ ਹੈ ਸਿੱਧਾ ਤੀਵੇਂ ਲਾਂਦੀ ਆ ਜੀ ਭਈਆ ਲਾਈਵ ਕੱਢਿਆ ਦੇ ਪਏ ਪੁਆਇੰਟ ਇਨ ਤਾਰੇ ਖਾਨ ਜਲਬਾਣੀ ਕਲੱਬ ਬਤਾਲੀ ਲਈਆ ਪੰਜਾਹ ਸੱਠ ਦੀ ਗੇਮ ਹੈ ਇਨ ਆਊਟ ਦਾ ਰੌਲਾ ਮਚਾ ਪਿਆ ਜੋ ਇਹ ਰੌਲਾ ਹਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਰੌਲਾ ਲਾਈਵ ਹਾਜ਼ਰ ਕਹਿੰਦੇ ਚਲੋ ਦੇਸੋ ਹਾਫਿਜ਼।